بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يملك مدخله القائمون ولا يحصي نفعه العبد ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني والقاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وعلى إبراهيم وعلى عمران على العالمين ذرية بعضها لبعض والله سميع عليم صلاة التماس ہے ایک سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص حاضرین مجلس کے مرحومین خاص طور پر سید قلندر حسین بخاری سیدہ رفیق بانو سید اشرف کاظمی سیدہ رفعت ہاشمی آپ سب کے مرحومین شہداء ملت شہداء تحفظ پاکستان رحم اللہ من قرآ الفاتحہ حاجات کی برابری خاص طور پر بیماروں کی شفا یابی کے لیے سید محب اسد صاحب اور کی فیملی آپ سب عزیز و اقارب میں جو بیمار ہیں ان کی شفا یابی اور آپ کی حاجات اور خاص جو دعائیں کہی گئی ہیں ان کی برابری کے لیے بلندتر صلوات سورہ مبارکہ آل عمران کی 33ویں اور 34ویں دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. اللہ اپنے اس کلام میں اپنے انتخاب کا اعلان کر رہا ہے. اللہ جسے منتخب قرار دے, اللہ جسے چن لے, وہ پھر کسی زمانے میں محدود نہیں ہوتا بلکہ رب العالمین کا چنا ہوا رحمت للعالمین کہلاتا ہے.
جو عالمین کے لیے منتخب قرار پائے، اس کی عظمت در حقیقت اللہ کی طرف سے طے کی گئی ہے، جسے اللہ معظم بنائے اسے کوئی کمزور نہیں ڈال سکتا، اللہ جسے طاقتور بنائے اسے کوئی مٹا نہیں سکتا، اللہ سے جو جڑ جائے وہ لاغر اور ناتوان بھی ہو تو ہاتھیوں کے لشکر سے لڑ جاتا ہے، ابابیل کا پرندہ کتنا بڑا پرندہ ہوگا، ابابیل کا پرندہ کتنا میری اور آپ کی مٹھی میں آ جائے گا، اور جس کا اتنا نحیف سا بدن ہے اس کی چونچ کتنی بڑی ہوگی، اور اس میں کنکر کتنا بڑا ہوگا، اور ہاتھیوں کی کھال کتنی موٹی ہے، کہ جو اللہ سے جڑ جاتا ہے تو وہ اگر نحیف و ناتوان بھی ہو تو پھر وہ بڑی بڑی طاقتوں سے لڑ جاتا ہے۔ لہذا یہاں ذات کردگار انتخاب کا اعلان کر رہا ہے کہ اللہ نے کسی کو منتخب قرار دیا ہے۔ ترجمہ آیت کا محسوس کیجئے گا اور پھر اس ترجمے کے ساتھ تفسیر پر ترجمہ کریں گے، تفسیر پر توجہ کریں گے۔ ان اللہ اصطفى آدم، بتحقیق اللہ نے آدم کو چن لیا، ونوحا اور نوح کو چن لیا، وعلى ابراہیم اور مکمل نسل ابراہیمی کو چن لیا، وعلى عمران اور اللہ نے آل عمران کو چن لیا، علی العالمین اور یہ انتخاب عالمین پر ہے، ذریتن بعدها لبعض اور بعض کی اولاد کو بعض کی اولاد بنا دیا، واللہ سمیع علیم اور اللہ بہت زیادہ سننے والا بھی ہے اور اللہ بہت زیادہ جاننے والا بھی ہے۔ یہ آیت کا وہ محاوراتی ترجمہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، ایک مرتبہ تفسیری نگاہوں سے اس آیت پر توجہ کریں گے۔ پہلا حسن تو اس آیت میں یہ ہے کہ اللہ نے دو نبیوں کے انتخاب کا اعلان کیا ہے، اور دو نبیوں اور دو اوصیاء کی نسل کے انتخاب کا اعلان کیا ہے، یعنی یہ کتنا حسن ہے کہ اللہ نے آدم اور نوح علیہ السلام کا انتخاب کیا مگر ان کی اولاد کی بات نہیں کی، مگر یہ ابراہیم علیہ السلام کی عظمت ہے کہ وہ خود بھی منتخب ہیں اور ان کی اولاد بھی منتخب ہے، اور یہ عمران کون ہے کہ جو خود بھی منتخب ہے اور ان کی اولاد بھی منتخب ہے، اور یہ منتخب اپنے زمانے کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ عالمین کے لیے انتخاب ہے، زمین والے جتنا انہیں جانتے ہیں اس سے زیادہ آسمان والے جانتے ہیں، انسان جتنا انہیں پہچانتے ہیں اس سے زیادہ جن انہیں پہچانتے ہیں، جی انسان جتنا انہیں جانتے ہیں اتنا غیر انسانی مخلوق بھی انہیں پہچانتی ہے، یہ عالمین کے لیے منتخب ہیں۔ اور پھر یہ کیا انداز ہے اللہ کا سمجھنے کی ضرورت ہے، اور قرآن کی تفسیر بیان ہو رہی ہے، اور یہ بات میرے بچوں اور جوانوں پر تو روشن ہے مگر جن پر روشن نہیں ہے ان پر بھی روشن رہے کہ یہ مجلس قرآن صامت سے شروع ہوتی ہے اور قرآن ناطق پر کمال پاتی ہے، اس مجلس میں تفسیر قرآن بیان ہوتی ہے، اور تفسیر قرآن کیونکہ عربی زبان میں اللہ نے قرآن کو نازل کیا ہے، اور عربی کی جو وسعتیں ہیں، عربی زبان کی جو گہرائیاں ہیں، عربی زبان کی جو پہناوریاں ہیں، عربی زبان کے اندر جو گنجائشیں ہیں وہی ہیں جو بعض اوقات الجھنوں کا سبب بھی بنتی ہیں اور بعض اوقات حسن بھی نظر آتا ہے۔ تو ظاہر ہے ایک لفظ ہے اس کی ترجمہ آپ نے کچھ کیا، میں نے کچھ کیا، اور بعض اوقات ترجمے کا فرق بھی ہو جاتا ہے اور بعض اوقات تعبیرات کا بھی فرق آ جاتا ہے، لغتوں کا فرق بھی آ جاتا ہے۔
تو یہ تو حسینی مدرسہ ہے، اور حسینی مدرسے میں ویسے بھی اس بات کی تو کوئی الجھن ہی نہیں ہے کہ کون آ رہا ہے اور کون نہیں آ رہا. انجمن ذوالفقار حیدری کے جوان دروازے پر نہیں کھڑے شناختی کارڈ دیکھنے کے لیے کہ آنے والا کسی خاص مسلک کا ہی ہو، بلکہ یہ حسین کا خیمہ ہے، ہر آنے والے حور کے لیے کھلا ہوا ہے. اور ویسے بھی عزیزان گرامی، مجلس عزائے امام حسین شیعوں کی ملکیت تو ہے نہیں، شیعہ امام حسین کے ذکر کے مالک نہیں ہے، نوکر ہیں، اور نوکروں کو اوقات میں رہنا چاہیے، مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے. کوئی بھی مجلس میں آ سکتا ہے، اور ہمیں حق نہیں ہے کہ، اور یہ ذکر بھی ویسا ہی ہے کہ جس ذکر میں جاذبیت ہے، جس ذکر میں کشش پائی جاتی ہے، تو سب کے لیے ہے، اور جب سب کے لیے ہے تو بیان بھی سب کے لیے ہوگا اور گفتگو بھی سب کے لیے ہوگی. تو آیت بھی ہم نے وہ لی ہے کہ جس میں ہمارے عیسائی برادران بھی توجہ کریں گے، ہمارے یہودی صہیونیوں کے علاوہ، یہودیوں کی بات کر رہا ہوں، یہودی برادران بھی توجہ کریں جی، اور ہمارے انسانی تقاضوں کے مطابق ہندوؤں کے لیے بھی دروازہ کھلا ہوا ہے، اور پھر سنی تو ویسے ہی ہماری جان ہے. آیت اللہ سیستانی فرماتے ہیں، سنیوں کو بھائی نہ کہا کرو، سنیوں کو اپنی جان کہا کرو. ایک ہی وجود ہے ہمارا، ہم سلیقوں کا فرق رکھتے ہیں مگر مقصد ہم سب کا ایک ہے، تعبیرات مختلف ہیں مگر نتیجے ایک ہیں جی، ہم سب کا ہدف ایک ہی ہے، ہم سب کا کعبہ بھی وہی ہے. یہ جو حسین کے عزادار بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جب امام حسین کی نیاز کے لیے جانور ذبح کرتے ہیں تو جانور کو کربلا کی طرف لٹا کے ذبح نہیں کرتے، جانور پر یا حسین کہہ کر چھری نہیں چلاتے، جانور پر اللہ اکبر کہہ کر ہی چھری چلاتے ہیں. قبلہ بھی جانور کا قبلے کی طرف ہی رخ کرتے ہیں، جب اللہ کے نام کر دیتے ہیں تو تصدق حسین کا کھا لیتے ہیں جی. بہت سارے لوگ عقیقہ کا کھانا کھاتے ہیں، سالگرہوں کے کھانے کھاتے ہیں، اس میں بھی لکھا ہوا ہوتا ہے کہ فلاں کا عقیقہ ہے اور فلاں کی سالگرہ ہے، تو وہ کھانا بھی کسی بچے کے نام پہ کھلایا جا رہا ہوتا ہے، اور وہ کھانا بھی کسی دولہا کے نام پر ہی ولیمے کا کھلایا جا رہا ہوتا ہے. تو عزیزان گرامی، سارے کھانے تو کھا لیے جائیں اور حسین کے نام کی نیاز میں تقرب ہو. تو یہ بات عمومی ہے اور بات روشن ہے کہ ہم جس انداز سے قافلہ لے کر آئے ہیں اسی انداز سے قافلے کو آگے لے جانا چاہتے ہیں. آیت کا ترجمہ تفسیری نگاہوں سے ایک مرتبہ پھر دیکھیے. ان اللہ اصطفیٰ آدم، اللہ نے آدم کو چن لیا. سوال پہلی مجلس ہے میری اور گفتگو ہماری مسلسل رہے گی. سوال، حضرت آدم کی اولاد کا ذکر نہیں ہو رہا، کیونکہ ایک ہی آیت میں بات ہو رہی ہے نا. اگر اس آیت میں سارے نبیوں کا ہی ذکر ہوتا، مثلا اللہ نے کہا ہوتا کہ اللہ نے آدم کو چن لیا، نوح علیہ السلام کو چن لیا، ابراہیم علیہ السلام کو چن لیا، مثلا عمران کو چن لیا، مثلا موسیٰ علیہ السلام کو چن لیا، تو پھر سوال ہی نہ اٹھتا. سوال اس لیے سوچا جا سکتا ہے کہ اللہ نے دو نبیوں کے انتخاب کی بات کی ہے اور دو اولادوں کے انتخاب کی بات کی ہے، یعنی حضرت آدم اور حضرت نوح کا انتخاب، اور پھر دو نسلوں کا انتخاب ہے. قرآن ہے یہ، سورہ آل عمران ہے، یہ دو نسلوں کا انتخاب ہے، آل ابراہیم اور آل عمران، اور ان چاروں ہستیوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے آل العالمین، یہ عالمین کے لیے منتخب ہے. اور پھر یہ بھی عجیب آیت کا لہجہ ہے کہ ان میں سے بعض کی اولاد کو بعض کی اولاد بنا دیا، اور یہ بھی واضح کر دیا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اولاد کسی کے ہو اور کہلائی کسی اور کی. تو یہ کیسے ممکن ہوگا کہ کسی کی اولاد کسی کی کہلائے؟ تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ ماننا پڑے گا کہ وہ دو نہیں ہے، جس کی اولاد کو جس کی اولاد بنایا جا رہا ہے وہ دو نہیں ہے،
بلکہ ان کی حقیقت ایک ہے اور چہرے مختلف ہیں، رخ دو ہیں مگر وجود ایک ہی ہے، جی پیکر دو ہیں مگر روح ایک ہی ہے، وہ نام دو رکھتے ہیں مگر ان کی جان ایک ہی ہے۔ اگر آپ کی توجہ یہی ہے تو میں کہہ دیتا ہوں، یہ کون ہو سکتا ہے کہ جس کی اولاد کسی اور کی کہلائے، اولاد ان کی ہو کہلائے ان کی؟ تو میرے مولا علی نے ایک خط کا جواب لکھا تھا جس میں مولا نے فرمایا تھا، توجہ، مولا نے کسی کے خط کا جواب دیا تھا، اس میں حضرت نے فرمایا تھا کہ میرا مقایسہ کسی سے نہیں ہوگا، علی نے فرمایا تھا میرا مقایسہ کسی سے نہیں ہوگا، اور پھر اس کی دلیل کے طور پر فرمایا، وہ دلیل کے طور پر مولا علی نے فرمایا، توجہ چاہوں گا، حضرت فرماتے ہیں سبقتکم الى الاسلام ترا، میں تم سب سے پہلے اسلام کی دعوت کو قبول کرنے والا ہوں، وَمُقِرًّا بِالنَّبُوَّةِ بَطْنَ أُمِّي، میں نے ماں کے شکم میں نبی کا کلمہ پڑھا ہے۔ توجہ چاہوں گا، بٹھائیے، جگہ دیجئے نا، جگہ دیجئے، بٹھائیے۔ میرے مضمون کی طرف پلٹی ہے، میں ابھی پہلے تمہیدی بیان سے گزر رہا ہوں، وہ کون ہے کہ جس کی اولاد اس کی اولاد کہلائے اور اس کی اولاد کسی اور کی اولاد کہلائے؟ قرآن ہے یہ، قرآن۔ مولا نے جواب لکھا کہ تم میں سے کسی کا پتہ نہیں تھا اور میں اسلام قبول کر چکا تھا، وَمُقَرًّا بِالنَّبُوَّةِ بَطْنَ أُمِّي، میں نے نبی کا کلمہ ماں کے شکم میں پڑھا ہے، جعفر الذي يدها ويمسى، اور وہ جعفر طیار جو صبح شام یطیر مع الملائکۃ ابن امی، جو فرشتوں کے ساتھ جنت میں پرواز کرتا ہے، وہ میرا ماجرا ہے۔ اس کے بعد والا بھائی، وقت میرے پاس تنگ ہے مگر ان کی عقیدتوں میں تو کمی نہیں ہے نا، تو یہ تو نعرے لگائیں گے، یہ تو اپنی محبتوں کا اظہار کریں گے، تو یہ بھی رہے گا، ایسا بھی ہوگا، اور آپ کو اسے قبول کرنا ہوگا۔ مولا کا جواب سنیے ذرا، اور سوال میں نے یہ اٹھایا ہے کہ ذریتن بعد و حالبات کا کیا مطلب ہے؟ بعض کی ذریت بعض کی ذریت بن جائے، بعض کی اولاد بعض اور کی اولاد بن جائے، یہ کیسے ممکن ہے؟ مولا علی جواب دے رہے ہیں، فرماتے ہیں وبنت محمد سکنی و عرسی، نبی کی دختر میری راحت جان ہے، مسوت لحمها بلحمی و دمی، اس کا خون میرا خون ہے، اس کا گوشت میرا گوشت ہے۔ اس کے بعد والا مصرع سنیے مولا علی کا، فرماتے ہیں وست احمد ولدایا منہا، میں نبی کے دو بیٹوں کا باپ ہوں، محمد و آل محمد۔ بھائی اسی مرحلے پر ایک بات، اسی مرحلے پر ایک بات روشن ہو جائے، یہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ تو بہت بہت بڑا مجمع نہیں ہے، جی یہ تو بہت بڑا مجمع نہیں ہے، آج پہلی مجلس ہے، بہت سے لوگوں کو تو یہ پتا چلے گا کہ بیٹھے کتنے بجے تھے، اور بھائی 8:30-9 بجے بیٹھ گئے تھے تو ہمیں اتنے بجے پہنچنا ہے، توجہ ہے؟ دنیا جہان میں جہاں بھی امام حسین کی مجلس ہو رہی ہے، یہ حسینی مدرسہ ہے جو عظمت اہل بیت کو بیان کرنے کے لیے کھلتا ہے، اور یہ سارے معتبر لوگ، سارے پڑھے لکھے لوگ، سارے حیثیتوں والے لوگ، سارے طالب علم، یہ سب چاہنے والے، یہ محبان نبی اور آل نبی، یہ اہل بیت کی عظمت سننے کے لیے آئے، اور ہمیں حکم خدا و رسول یہ ہے کہ اہل بیت کی عظمت کو بیان کرو، اور عظمت اہل بیت کا بیان عزیزان گرامی وہ ایک حسین منظر ہے کہ جسے کبھی اللہ بناتا ہے، تھوڑا سا گردن ہلاتے رہیے گا میری جاری ہوا، کبھی رسول اللہ وہ منظر بناتے ہیں،
اور کبھی صحابہ کرام وہ منظر بناتے ہیں۔ جب صحابہ کرام نے آ کر نبی مکرم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، نئے نئے مسلمانوں میں اضافہ ہے مگر ہمیں یہ پتہ نہیں چل پا رہا کہ آنے والوں کی نیتیں کیا ہیں، تو سرکار نے فرمایا پریشان نہ ہوا کرو، سرکار نے فرمایا پریشان نہ ہوا کرو، اگر کسی کے ایمان پر تمہیں کوئی شک ہو رہا ہو تو اس کے سامنے علی کی بات کر دیا۔ اصحاب مصطفیٰ نے یہ طے کر لیا تھا کہ جب علی کا ذکر کرتے تھے اور چہرہ کھل جاتا تھا تو ہم سمجھ لیتے تھے کہ یہ مومن ہے، اور اگر چہرہ اتر جاتا تھا تو ہم سمجھ لیتے تھے کہ اس کا مطلب کوئی اور ہے۔ تو یہ وہ باب ہے جس وادی میں ہم آج قدم رکھ رہے ہیں، میں اپنے حصے کا قدم رکھ رہا ہوں۔ آمادہ ہیں؟ بات آگے بڑھے۔ سرکار فرماتے لو فرماتے ہیں لو ان الریاض اقلاما، توجہ، اگر ساری دنیا کے درخت قلم بن جائیں، لو ان الریاض اقلاما، اگر ساری دنیا کے درخت قلم بن جائیں، والبحار مداد، اور ساری دنیا کے سمندر روشنائی بن جائیں، والجن حساب، اور جن حساب کرنے بیٹھے، والانسا کو تابن، اور انسان لکھنے بیٹھے، ما احزو فضائل علی بن ابی طالب، تو علی کے فضائل کو نہ جن حساب میں لا سکتے ہیں نہ انسان لکھ سکتے ہیں۔ آیت کا آخری حصہ پہلی مجلس میں بیان کر دیا، آیت کا آخری حصہ یہ تھا کہ ذریتن بعضہا لباس، بعض کی ذریت کو بعض کی ذریت بنایا، لہذا اولاد علی کی ہے کہلائے گی مصطفیٰ، بیٹے علی کے ہیں مگر کہلائیں گے نبی کے، اور نہ صرف یہ کہ حدیث میں کہلائیں گے اور آج کی مجلس میں کہلائیں گے، بلکہ جب تک قرآن موجود ہے اور قرآن جب تک رہے گا جب تک اللہ کا امر زندہ ہے، قرآن کو مٹانے والے سوچ لیں کہ اس کے پیچھے اللہ کی طاقت ہے، کوئی قرآن کا بال بھی بھیگا نہیں کر سکتا، کوئی قرآن کا من اور فی بھی کم نہیں کر سکتا، کوئی قرآن مجید کا زبر اور زیر بھی کم نہیں کر سکتا، اس کے پیچھے اللہ کا ارادہ ہے۔ اور خبردار، یہ باتیں پرانی ہو گئیں کہ فلاں کا 40 پاروں کا قرآن اور فلاں کا 30 پاروں کا قرآن، قرآن وہی ہے جو ہے، صلوات پڑھیں محمد و آل، یہ قرآن مجید آواز دے کر کہہ رہا ہے، توجہ، میں اپنے منزل کو اور بہتر کر رہا ہوں، اپنے بیان کو اور مستدل کر رہا ہوں، ذریتن بعض و حال لباس، بعض کی ذریت بعض کی ذریت بنا دی گئی، یہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے، اس کو کوئی اور مثال لا کے دکھائیے سوائے اس گھرانے کے کہ ذریت علی کی ہوگی کہلائے گی نبی کی، آواز آئے گی فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، سورہ مبارکہ نساء آیت نمبر 61، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، اے میرے حبیب، علم آ جانے کے بعد اگر کوئی کٹ حجتی کرے، زدم زدہ کرے، بحثم بحثی کرے، فقل، تو ان سے کہہ دیو، تعالو ندو ابنانا و ابناکم، ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں،
تم اپنے بیٹے لاؤ. ادھر قرآن نے کہا ذریتن باز و حال باز, ذریتن باز و حال باز, ایک کی ذریت کو دوسری کی ذریت بنایا. اور یہاں قرآن ہی نے کہا, دیکھیں تفسیر وہ حسین ہے جو آیت سے آیت کی ہو. میں کوئی حدیث پیش کروں گا تو شاید کوئی کہے کہ اس کی سند پر بات ہونی چاہیے, اس کے راویوں پر بحث ہونی چاہیے, اس کی درایت پر بحث ہونی چاہیے. ہم آیت سے آیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک کی ذریت کو دوسری کی ذریت بنا دیا, توجہ. اور پھر قرآن کی دوسری آیت نے کہا فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم, اے میرے حبیب ان سے کہہ دو کہ ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں تم اپنے بیٹے لاؤ, ونساءنا ونساءكم ہم اپنی بیٹیاں لاتے ہیں تم اپنی بیٹیاں لاؤ. طالب علم بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کرے ہم سب کو اللہ کرے ہم سب طالب علم ہی رہیں, آخری وقت تک ہم طالب علم رہیں. بھائی اگر آپ 50 پی ایچ ڈی ہولڈر بھی ہو جائیں نا تو یہی دعا کیا کریں کہ اللہ کرے ہم طالب علم رہیں. اس لیے کہ میری اور آپ کی حیثیت کیا ہے, جب اللہ کو اچھا لگتا ہے کہ میرا محمد بھی مجھ سے علم مانگے. قل رب زدنی علما, اے میرے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. یہ جو اللہ سے علم نبی مانگ رہے ہیں تو پھر ہمیں بھی تو طالب علم رہنا چاہیے. طالب علم ہی کو طالب خدا کہا جاتا ہے. جتنا طالب علمی بڑھے گی اتنا ہی طلب خدا بڑھے گی, اتنا ہی اللہ کی معرفت بڑھے گی, اتنا ہی ہم معرفت پروردگار میں آگے آتے چلے جائیں گے. ایسا ہی ہے, تو اللہ کرے ہم طالب علم رہے ہمیشہ. میں صاحبان حیثیت لوگوں سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک چھوٹا سا جملہ ضرور ہے مگر یہ میری خود پسندی کو مٹانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. یہ ایک چھوٹا سا جملہ ہماری خود پسندی کو, انانیت کو مٹانے کا ایک ذریعہ ہے. میرے بچوں جوانوں, حسین کے ساتھ اگر چلنا چاہتے ہو تو اپنی ذات کو مٹاؤ. کربلا والوں کے ساتھ ہر آدمی نہیں چل سکتا, کربلا والوں کے ساتھ وہ چلے گا جو اپنی ذات کی نفی کرے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, حسین مولا نے کہا ہے من کانا بعدلا فینا فلیرحل معنا, جو اپنی ذات سے ہاتھ اٹھانے کو تیار ہے فلیرحل معنا, وہ مجھ حسین کے ساتھ چلے. انانیت اور خود پسندی اور حسینیت, یہ دونوں چیزیں جڑتی نہیں ہیں. کیا کریں کہ خود پسندی ختم ہو جائے, کیا کریں کہ میں کا پہاڑا بند ہو جائے, کیا کریں کہ انائیت اور انانیت ختم ہو جائے. وہ کون سی مشق ہے کہ جس کی وجہ سے ہم اچھے انسان بن سکتے ہیں. ہمیں کچھ کرنا ہوگا کہ جب ہماری انا ہم سے دور ہوگی. جی وہ جو کرنا ہے نا ہمیں, ان میں سے ایک نقطے کی طرف آپ کی توجہ چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو ہمیشہ یہ سوچا کرو. میں بچوں سے بات کر رہا ہوں, جوانوں سے بات کر رہا ہوں, بزرگوں سے مجھے دعا چاہیے. اور میری خوش قسمتی ہے کہ پورے پاکستان میں کراچی کے ساحل سے لے کر پیواڑ کی چوٹی تک, لداخ کے پہاڑوں سے لے کر کراچی کے ساحل تک, الحمدللہ پاکستان کا جوان مجھ سے پیار کرتا ہے. یہ ہماری ملکی اور ہماری شہری انتظامی امور کا حصہ ہے کہ میرے شناختی کارڈ پہ کراچی لکھا ہوا ہے, ورنہ میں کراچی کا نہیں ہوں. میں پاکستانی ہوں, میں تو فارسی بھی اردو لہجے میں بولتا ہوں, میں عربی بھی اردو لہجے میں بولتا ہوں, تاکہ عربوں کو پتا چلے کہ یہ پاکستان سے آیا ہے. جتنا پاکستان سے محبت کا پیغام الحمدللہ ہم نے دیا ہے, شاید کسی کا ریکارڈ نہ ہو. جی بعض لوگوں کے 1% لوگوں کے ذہن میں یہ خیال آیا ہوگا, جو خیال دھل جائے گا. الحمدللہ پاکستان میں
یہ نعرہ بھی ممبر سے لگانے کی توفیق ہمیں ہوئی کہ پاکستان زندہ باد، یہ بدعت حسنہ بھی میری طرف سے ہوئی ہے، جو نہیں جانتے وہ ذرا ریکارڈ نکال کے دیکھیں۔ پچھلے سال جب پاکستان کو توڑنے کی باتیں ہو رہی تھیں تو انہی ممبروں سے ہم نے کہا تھا اتنا پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاؤ کہ پاکستان کے دشمنوں کی نیندیں حرام ہو جائیں۔ اس سے اچھی سلوات پڑھ سکتے ہیں، مل کر پڑھیے۔ میں ایک نسخہ دے رہا تھا، حیدری صاحب ایک نسخہ دے رہا تھا کہ جس کی طرف میرے جوان میرے بچے توجہ کریں، اور ذات کی نفی کے لیے، انانیت کو مٹانے کے لیے، جس کے بغیر حسین کے ساتھ چل نہیں پائیں گے ہم۔ قافلہ حسینی سن 61 ہجری میں بند نہیں ہوا ہے جی، حضرت ابراہیم نے 2500 سال پہلے کہا تھا کہ مکے آؤ، تو آج تک مکے کیوں جا رہے ہیں آپ؟ کربلا میں حسین نے کہا تھا کوئی ہے جو ہماری مدد کرے، تو وہ کربلا میں مدد نہیں مانگ رہے تھے حسین، قیامت تک حسینیت کا میدان گرم ہے۔ یہ جو آج آپ جمع ہیں، مجھے بات تھوڑی بات پوری کرنے دیں، یہ جو آج آپ جمع ہیں نا، یہ حسین کی دعوت پہ آئے ہیں، یہ امام حسین نے، بھائی میری بات کرنے دو تھوڑی سی، میں یہ جو آج آپ جمع ہیں نا، یہ آپ امام حسین کی دعوت پہ آئے ہیں، اور حسین مولا نے جو سن 61 ہجری میں بلایا تھا اس کی لبیک ہے جس کو آپ کہنے آئے ہیں۔ ایک اور حسین آنے والا ہے، اور اتنی تیاری رکھو کہ اس حسین کو کوئی کربلا میں اکیلا کر کے نہ مارے، بلکہ یہ سارا مجمع حسین، آنے والے حسین کی مدد کے لیے نکلے۔ توجہ، ذات کی نفی کا ایک نسخہ میں بچوں جوانوں آپ کو دے رہا ہوں، اور وہ ایک نسخہ یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے آپ کو طالب علم مانو۔ ہمیں اور سیکھنا ہے، ہمیں اور جاننا ہے، ہمیں اور سمجھنا ہے، کسی بھی مرحلے علم پر اپنے آپ کو عالم نہ سمجھنا، دانشور نہ سمجھنا۔ ہو سکتا ہے کہ کل تک کی معلومات آپ کی کمزور پڑے اور آج کی معلومات اس پہ غالب آ جائے اور قافلہ بڑھتا چلا جائے۔ لہذا سوال ہو سکتا ہے مجھ سے مجلس کے بعد کہ مولانا ترجمے میں آپ نے کہا کہ فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں تم اپنے بیٹے لاؤ، ونساءنا ونساءکم، ہم اپنی بیٹیاں لاتے ہیں تم اپنی بیٹیاں لاؤ، تو نساء کا ترجمہ بیٹیاں آپ نے کیوں کیا ہے؟ تو میں اسے جواب دے رہا ہوں کہ ترجمہ میں نے ٹھیک کیا ہے، نساءنا ونساءکم، ہم اپنی بیٹیاں لاتے ہیں تم اپنی بیٹیاں لاؤ، اس لیے کہ قرآن مجید کی دوسری آیت ہماری رہنمائی کر رہی ہے کہ اگر ابن کے ساتھ نساء کا لفظ آئے، ابنا کے ساتھ اگر نساء کا لفظ آئے، تو وہاں ترجمہ بیٹیاں کیا جائے گا، کیونکہ ابن کا لفظ قرینہ بن رہا ہے کہ یہاں نساء سے مراد بیٹی ہے، اور اگر نبی کی زوجاؤں سے متعلق بات ہو رہی ہو اور نساء کا لفظ آ جائے، تو پھر یہ نہیں کہا جائے گا کہ اے نبی کی عورتوں، بلکہ کہا جائے گا اے نبی کی زوجاؤں، اس لیے کہ قرینہ موجود ہے، ہم قرینے کے مطابق ترجمہ کرتے ہیں۔ یا نساء نبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی زوجاؤں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، تو یہ ہم نے کیوں ترجمہ کیا زوجہ؟ اس لیے کہ قرینہ موجود ہے جی۔ وہاں بھی اگر میں ترجمہ کر رہا ہوں کہ نساءنا ونساءکم، ہم اپنی بیٹیاں لاتے ہیں تم اپنی بیٹیاں لاؤ،
تو کیونکہ ایبن کا لفظ آیا ہے تو ایبن کے ساتھ اگر نساء کا لفظ آئے تو پھر ترجمہ ہوگا بیٹی۔ یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، وہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور بیٹیوں کو چھوڑ دیتے تھے۔ تو وہاں نساء کا ترجمہ آپ نے بیٹی اس لیے کیا کہ وہاں ایبن کو ذبح کرنے کی بات ہو رہی ہے اور نساء کو چھوڑنے کی بات ہو رہی ہے۔ تو اگر نساء ایبن کے ساتھ آئے تو ترجمہ بیٹی ہوگا۔ کیا فرمایا؟ ہم اپنی بیٹیاں لاتے ہیں تم اپنی بیٹیاں لاؤ، ہم اپنے جیسے لاتے ہیں تم اپنے جیسے لاؤ، انفسنا وانفسکم، ہم اپنے جیسے لاتے ہیں تم اپنے جیسے۔ پھر کیا ہوگا؟ ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، اور پھر مباہلہ ہوگا اور جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہوگی۔ یہ قرآن کی آیت سورہ مبارکہ ہے نساء کے اندر۔ بحث یہ تھی کہ ذریتن بعض و حال بعض، بعض کی ذریت کو بعض کی ذریت بنایا گیا ہے نا، تو بعض سے مراد نبی اور ذریت جس کی ہے وہ علی۔ قرآن میں نبی ابنا انا کی جگہ حسین کو گود میں لے کر گئے اور امام حسن کو انگلی پکڑائی گئی۔ سارے عالم اسلام نے دیکھا، یہ 9 ہجری کا واقعہ ہے، یہ اوائل اسلام کا واقعہ نہیں ہے کہ جو بعد میں تحقیق ہو کہ کون مراد ہے۔ ایک بڑی تعداد میں عالم اسلام منظم ہو چکا ہے، نبی نے پوری دنیا کو دکھایا کہ میرے بیٹے کون ہیں، صلوات تو ہے محمد و آل محمد۔ عزیزو، گفتگو اپنے ایک زاویے تک آ گئی اور میں اپنا بیان کا دوسرا پہلو آپ کی خدمت میں بیان کروں۔ دیکھیے، اگر مالی 4 دن کے لیے بھی باغیچہ چھوڑ کر جائے تو وہ کسی کو کہہ کر جاتا ہے کہ فلاں پودے میں اتنا پانی ڈالنا اور فلاں پودے میں پانی کی ضرورت نہیں ہے ورنہ یہ جل جائے گا، اور فلاں جو گملہ رکھا ہے اس کے اندر گوڈی لگانی ہے، اور فلاں جو گملہ رکھا ہے اس کے اندر کھاد ڈالنی ہے۔ یعنی مالی اگر 4 دن کے لیے جائے تو پودوں کا خیال کرتا ہے، بلدیہ کا اگر افسر چیئرمین، بلدیہ کا چیئرمین، بلدیہ کا ناظم اگر 1 ہفتے کی چھٹی پر جائیں تو اپنی سیٹ خالی کر کے نہیں جاتے، بلکہ ان سے متعلق ہی کوئی افسر اس سیٹ پہ بیٹھتا ہے تاکہ شہر چلتا رہے۔ پیش نماز حضرات تشریف فرما ہے، علماء اکرام تشریف فرما ہے، ہم جب محراب چھوڑ کر جا رہے ہوتے ہیں کسی سفر پر تو انتظام کرتے ہیں کہ ہمارے پیچھے سے جماعت کیسے ہوگی۔ یہ نظام عقلی ہے، یہ فارمولا فطری ہے، یہ طریقہ رائج ہے کہ جانے والا اپنے بعد کا انتظام کرتا ہے۔ سرکار دنیا سے جا رہے ہیں، اپنے بات کا انتظام کیا کر کے گئے ہیں؟ تھکے نہیں ہے تو جملہ کہہ رہا ہوں، سرکار اپنے بات کا جو انتظام کر کے گئے ہیں اسے قرآن اور اہل بیت کہا جاتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ہمارے پاس قرآن بھی موجود ہے اور ہمارے پاس اہل بیت کا فرد بھی موجود ہے۔ ممکن ہے کہ کسی کو ابھی شبہ رہ جائے تو میں اس کو رفع کرتا ہوں۔ نبی نے فرمایا لَن يفترقا حتی يردا علی الحوض، قرآن اور اہل بیت ایسے جڑے ہوئے ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ حوض کوثر پہ دونوں مجھ سے آ کے ملیں گے۔ تو جس نبی نے کہا تھا نا کہ اللہ ہے، ہم نبی کا اللہ مان رہے ہیں نا جی، نبی سے ہٹ کر اللہ اگر مانیں گے تو پھر اللہ ہی نہیں مانا جائے گا۔ اللہ چاہتا تو کہہ دیتا ہو اللہ ہو احد، سورہ یہاں سے شروع ہو جاتا، سورہ توحید ہو اللہ ہو احد سے شروع ہو جاتا، لیکن ہو اللہ ہو احد سے سورہ توحید شروع نہیں ہو رہا۔ قل ہو اللہ ہو احد، تم کو ہو کہ وہ اللہ احد ہے، یعنی ہمیں اگر اللہ بھی ماننا ہے تو مصطفیٰ کا اللہ ماننا ہے۔ تھک تو نہیں رہے میری باتوں سے؟ ہمیں اللہ مصطفیٰ والا اللہ ماننا ہے۔ ایک
ایک اور آیت لے لیجئے چلے میں اور تھوڑا سا اپنی بات کو مضبوط کر لوں. سورہ کہف کی آخری آیت ہے, قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی انما الہکم الہ واحد فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. یہاں بھی اللہ اللہ منوا رہا ہے تو مصطفیٰ کی زبان سے. تو ہمیں اللہ کس نے سمجھایا ہے؟ جی ہمیں نبی نے اللہ سمجھایا نا, یعنی ہمیں نبی سے اللہ لینا ہے. اچھا اگر اللہ نے کہہ دیا ہوتا کہ اے میرے حبیب ان سے کہہ دو کہ ایک اللہ اور مان لے, تو اللہ ماننے میں تو یہ غنی تھے. جو 363 اللہ مان چکے تھے وہ ایک اور اللہ مان لیتے. مگر نبی نے کب کہا کہ ایک اللہ مان لو؟ نبی نے کہا پہلے کہو کوئی اللہ نہیں ہے سوائے اللہ. یہ مشکل کام ہے. لوگ ہمیں اللہ کی وحدانیت کا عقیدہ وہ نبی مکرم عطا کر رہے ہیں اور نبی کے ذریعے سے ہم اللہ کو سمجھنا چاہتے ہیں, اور اللہ بھی یہی چاہتا ہے کہ مصطفیٰ والا اللہ مانو. اچھا مصطفیٰ کا اللہ اور ہے, اور اللہ اور ہے؟ نہیں, اور اللہ ہی نہیں ہے. لا الہ, کوئی الہ ہے ہی نہیں, الا اللہ سوائے اس کے جس کا تعارف مصطفیٰ کروا رہے ہیں, جس کا تعارف نبی کروا رہے ہیں. ایسا ہی ہے. تو جس نبی نے, میری بات کو محسوس کیجئے گا, جس نبی نے ہمیں اللہ سمجھایا ہے اور ہم نے سمجھ لیا ہے, جس نبی نے ہمیں قرآن بتایا ہے اور ہم نے مان لیا ہے. کس پہ آیا ہے قرآن بھائی؟ تھوڑا بولیے, بات کیجئے. قرآن کس پر اترا ہے؟ نبی پر اترا ہے نا. سرکار نے جو دیا وہ ہم نے لے لیا. هو الذی انزل علیک الکتاب, وہ اللہ جس نے اے حبیب آپ پر کتاب کو نازل کیا. تو اللہ نے نبی پر کتاب کو نازل کیا, تو کتاب اللہ نے نبی پر نازل کی, اور اس کتاب کی تفسیر نبی نے بیان کی تو وہ حدیث کہلائی. تو صحیح ہے, نبی نے کہا یہ قرآن ہے, ہم نے مان لیا. اور ان کی دیانت داری دیکھیے کہ اگر اللہ کہہ رہا ہے, مثال کے طور پر, قل لا اسالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ, اے میرے حبیب ان سے کہہ دو کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے سوائے یہ کہ میرے قربا سے مودت کریں. تو اللہ نے کہا نا قل, تو نبی نے بھی کہہ دیا قل. جو قاف اور لام بھی اللہ کا بتایا ہوا کم نہ کرتا ہو, جو اتنا محتاط ہو, جو اتنا محتاط ہو کہ دو حرفی لفظ بھی کم نہ کرتا ہو, وہ اپنا دین بغیر وارث کے چھوڑ جائے گا. جی وہ اپنا پیغام بغیر سنبھالنے والے کے چھوڑ جائے گا. تو وہ اللہ, وہ نبی جس نے اللہ سمجھایا, وہ نبی جنہوں نے قرآن سمجھایا, وہی کہہ رہے ہیں کہ میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, قرآن اور اہل بیت. تو جتنا یقین تمہیں نبی کے اس قول پر ہونا چاہیے, اتنا ہی اہل بیت کے کسی فرد کا زندہ ہونا بھی تمہیں یقینی ماننا چاہیے کہ کوئی اہل بیت کا فرد موجود ہے. وہ اور بات ہے کہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. وہ کہہ کے جا رہے ہیں نا کہ یہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں ہوں گے. تو قرآن موجود ہے تو مانے کہ اہل بیت بھی موجود ہیں.
میں دیکھ نہیں پا رہا تو یہ میرا عیب ہے. بھائی جتنی برائیوں کی باتیں ہیں میں اپنی طرف منسوب کروں گا. اگر میں دیکھ نہیں پا رہا تو یہ میرا عیب ہے. اور بھائی میری آنکھیں کب سے معیار ہو گئیں؟ جو دیکھوں وہی ہو. میں جو دیکھ لوں گا وہی مانوں گا. یہ معیار کب سے ہوا؟ بہت ساری چیزیں مجھے نظر نہیں آتی مگر وہ ہیں. جی ہوا ہے یا نہیں؟ نظر آ رہی ہے؟ اسے ہم یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہوا ہے جبکہ ہم نے دیکھا نہیں ہوتا. ہمیشہ دیکھنے کے لیے آنکھیں ضروری نہیں ہوتی. بھائی تھوڑا تھوڑا توجہ بڑھا دیجیے گا. ہمیشہ دیکھنے کے لیے چشمے سر ضروری نہیں ہے. یہ چشمے سر تو بڑی محتاج ہے. یہ تو وہ دیکھتی ہے کہ جو نہیں ہوتا, اور یہ وہ دیکھ لیتی ہے جو ہوتا نہیں ہے. یہ وہ نہیں دیکھتی جو ہوتا ہے. اس کے اوپر کبھی بھروسہ نہ کیجیے گا, یہ تو دھوکہ دیتی ہے. سراب کو دیکھ کر میں کہتا ہوں پانی ہے. تھوڑا گردن ہلاتے رہیے گا اگر بات جا رہی ہوتا. سراب کو دیکھ کر میں کہتا ہوں پانی ہے, قریب جاتا ہوں تو پانی نہیں ہوتا. یہ پنکھا جو آپ کے اوپر چل رہا ہے یہ تھال کی طرح گھوم رہا ہے جبکہ اس کے تین پر ہیں, تھال نہیں ہے. انگارے کو میں دائرے میں گھماؤں تو ویل محسوس ہوگا جبکہ وہ ایک انگارا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں کچھ اور, نظر کچھ اور آتی ہیں. میری پرانی مثال ہے, تھک کر نہیں سنیے گا. میں ایک جگہ سے گزر رہا تھا, رستے میں سانپ بیٹھا ہوا تھا. میرے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے. سوچنے لگا موذی ہے, حملہ کرے گا. لوگوں نے دور سے دیکھ کر تبصرے شروع کر دیے. مولانا کو دیکھو بڑی شجاعت کی باتیں کرتے ہیں, بڑی لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں, سانپ سے ڈر رہے ہیں. اب میں سوچنے لگا ان کے چڑھانے میں آؤں یا عقل مندی کا ثبوت دوں. بہت سارے لوگ چڑھا کر غائب بھی ہو جاتے ہیں. اللہ نے مجھے توفیق دی ہے, نہ میں کسی کے چڑھانے میں چڑھتا ہوں اور نہ کسی کے اتارنے میں اترتا ہوں. توجہ ہے اب رات کی. اب میں سوچنے لگا کہ یہ باتیں کر رہے ہیں مجھے اکسانے کی, اور اگر ان کے کہنے میں میں آگے بڑھ گیا تو سانپ ہے یہ تو ڈسے گا. ابھی سوچ رہا تھا کہ یہ چھوٹا سا بچہ میرے برابر میں آ کے کھڑا ہوا. مثال دے رہا ہوں, یہ چھوٹا سا بچہ میرے برابر میں آ کے کھڑا ہوا اور کہنے لگا مولانا یہ پلاسٹک کا سانپ ہے. جیسے ہی مجھے معلوم ہوا پلاسٹک کا سانپ ہے, میں نے اسی پر پیر رکھا, اسے کچلتا ہوا آگے چلا گیا. بھائی دو جملے ہدیے کروں گا آپ کو, اور دونوں جملے تاریخ ساز جملے ہوں گے. توجہ چاہ رہا ہوں. جیسے ہی مجھے معلوم ہوا یہ پلاسٹک کا سانپ ہے تو میں نے اسی پر پیر رکھا اور کچلتا ہوا چلا گیا. معلوم یہ ہوا جب حقائق روشن ہو جاتے ہیں تو اقدامات بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. تو نہیں ہے جملہ ہتیا کرنے جا رہا ہوں. پہلا جملہ تو بھائی میں تو یہی تحفے دوں گا آپ کو. جی جب حقائق روشن ہو جاتے ہیں تو اقدامات بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. دوسرا جملہ ہتیا کر رہا ہوں. ساری دنیا جس یزید سے ڈر رہی تھی, حسین اس کی حقیقت کو جان لیتے ہیں. لبیک یا حسین. بات آگے بڑھے. نبی سرکار دو چیزیں چھوڑ کر گئے, قرآن اور اہل بیت. جی اس الجھن میں کسی کو رہنے نہیں دوں گا کہ اہل بیت
وہ صاحب عظمت گھرانہ ہے جو ایک ہی وقت میں اہل بیت بھی ہیں اور اصحاب بھی ہیں. لہذا ذرا ہمارے مزاج کو سمجھنے کی کوشش کرو. جب ہم اہل بیت کہہ دیتے ہیں تو خود بخود اصحاب کی پیروی کا اعلان بھی کر دیتے ہیں. ہمارا نظریہ, ہمارا طریقہ سمجھنے کی کوشش کی جائے. جی میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن, ایک اہل بیت. اب میں کیونکہ عوامی خطیب ہوں الحمدللہ, یہ بچہ بھی کچھ سیکھنے آیا ہے اور وہ ڈاکٹر صاحب بھی کچھ لینے آئے ہیں, وہ مثال کے طور پر 2000 ایکڑ کے زمیندار بھی کچھ لینے آئے ہیں, اور یہ حسین کی بارگاہ ہے, یہاں سے سب مانگنے آئے ہیں, یہاں سے لوگ حاجتیں اپنی روا کروانے آئے ہیں, یہاں اطمینان قلب حاصل کرنے آئے ہیں. آپ میں ایک بڑی تعداد ہے جو میرے فضائل کے باب میں مجھے برداشت کرتی ہے کہ برداشت کر لو اسے, 40 منٹ ہو گئے بولتے ہوئے, ہم تو اس سے مصائب سننے آئے تھے. تو میں مجلس کا وہ جو مال مجلس کا حصہ ہے نا, بیان مصائب اہل بیت کا, تو اس میں بھی اپنی نوکری کے لیے موجود ہوں, حاضر ہوں. تو یہاں سب کچھ نہ کچھ لینے آئے ہیں اور یہاں سب منگتے بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں سب فقیر بیٹھے ہوئے ہیں. جو 10 کروڑ کی گاڑی سے اتر کر آیا ہے نا, وہ بھی اپنی ذات کی نفی کر رہا ہے. تھکے نہیں ہیں تو جملہ کہوں, مجھے معاف کر دیجئے گا, میرے 2-3 جملے تکراری ہیں. اسلام آباد بہت آنا ہوتا ہے, میں پہلی دفعہ نہیں آیا ہوں. سال بھر آنا ہوتا ہے اسلام آباد, جنہیں نہیں پتا انہیں بتا دیجئے کہ میں سال بھر آتا ہوں. تو میں اگر کوئی جملہ تکراری ہو جائے تو مجھے معاف کیجئے گا, اور وہ جملہ تکراری ہے, میں یہاں کہہ چکا ہوں, یعنی یہاں سے مراد اسلام آباد میں کہہ چکا ہوں. اور پھر آج تو سوشل میڈیا کا دور ہے, میں تو 2 سال سے پکار رہا تھا کہ لائف مجلسیں بند کرو. میرا ریکارڈ 2 سال کا اٹھا کے دیکھو, اس سال کی بات نہیں کر رہا. میں محب وطن پاکستانی ہوں, میں کسی سنی سے زیادہ بڑا سنی ہوں, اور الحمدللہ بار بار اعلان کر چکا ہوں کہ میں شہنشاہ حسین نقوی سنی ہوں. اس سے زیادہ اور بہتر انداز کیا ہوگا اتحاد کا. ہماری خواہش ہے کہ سنی حضرات بھی شیعت کو سمجھے. ہو نہیں سکتا کوئی شیعہ ہو اور وہ سنی نہ ہو. یہ والی باتیں کل پیدائش نہیں ہوئی ہے میری, 48 سال کی عمر ہے, کل پیدا ہو کے آج نہیں آیا ہوں مجلس پر. نہیں آیا پاکستان بننے میں میرے گھر کے 18 لوگ شہید ہوئے, میرے نانا, میرے داداؤں کے بھائی, 18 لوگ ہم نے وطن بنانے میں قربان کیے. پاکستان کی خدمت کرنے والوں میں میرا خاندان ہے, انون آدمی نہیں ہوں, خاندانی آدمی ہوں, زمیندار گھرانے سے ہوں, اور وطن کی خاطر جان دینے کا جذبہ رکھنے والے ہیں. پاکستان کی طرف کسی نے ٹیڑھی آنکھوں سے دیکھا تو اس کی آنکھ پہلے نکالنے والوں میں ہم ہیں. اور یہ کوئی جذباتی باتیں نہیں ہیں, یہ کسی کو راضی کرنے کے لیے بھی نہیں ہے. ہم وطن سے محبت عبادت سمجھ کے کرتے ہیں, ہم وطن سے محبت عبادت سمجھ کے کرتے ہیں. پاکستان ایک سنی نے سوچا تھا, ایک شیعہ نے بنایا تھا, لہذا یہ سنیوں کا بھی ہے اور یہ شیعوں کا بھی ہے. سارے شیعہ مل کے سنیوں کو ختم نہیں کر سکتے, اور ساری سنی مل کے شیعوں کو ختم نہیں کر سکتے. تو جو کام ہو نہیں سکتا اس کی کوشش کیوں کی جاتی ہے. ہم سب اس ملک کے اندر آبرو کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں اور رہ رہے ہیں الحمدللہ. ایک منزل آگے آؤں, توجہ آپ سے چاہوں گا. میں عوامی خطیب ہوں, یہ بچے, یہ جوان, یہ بزرگ, یہ سب تشریف فرما ہے, اس لیے ایک مثال نسبتاً عامیانہ مثال دے رہا ہوں. جو بہت بڑے بڑے دانشور بیٹھے ہیں وہ دل چھوٹا نہ کریں کہ صاحب یہ مثال بہت چھوٹی سی دے دی, تو مجھے تو چھوٹے بچے کے لیے بھی دینی ہے مثال. یہ مدرسے کی کلاس نہیں لگی ہوئی ہے جو ایک معیار کی گفتگو ہو.
इसमें ककड़ी बेचने वाला भी बैठा है, इसमें पीएचडी डॉक्टर भी बैठा है, इसमें फला अफसर भी बैठा है, और इसके अंदर जिसे नाम नहीं लिखना आता वो भी बैठा है। तो हमारी मजलिस में हर तरह की बात होगी जी। जब नबी ने कह दिया कि मैं दो चीजें छोड़ जा रहा हूं और ये एक दूसरे से अलहदा नहीं होंगी, यहां तक कि हौज़े कौसर पे कयामत में आकर मुझसे मिलेंगी, तो इसका मतलब यह है कि ये साथ साथ है ना। मुझे नजर नहीं आ रही तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं है। मेरा नजर ना आना दलील नहीं है उनके अदम वजूद पर, उनके अदम वजूद पर मेरा नजर ना आना दलील नहीं है जी। अय्याम अज़ा खत्म होंगे, रबीउल अव्वल का महीना आएगा, सरकार की विलादत का महीना है, हम सब मुसलमान मिलकर जश्न मनाएंगे, शादियां होंगी, तकरीबात में आप जाएंगे, मुहज्जब और दीनदार घराने मिक्स गैदरिंग नहीं करते। जो मुहज्जब घराने होते हैं वो खवातीन और मर्दों का इख्तलात नहीं करते, वो कनात लगवाते हैं या दो बड़े हॉल लेते हैं बराबर बराबर में कि यहां औरतें रहेंगी शादी में और यहां मर्द आएंगे खाना खाने के लिए, ऐसे ही है। तो अजीजो मर्दों में दूल्हा बैठा होता है और औरतों में दुल्हन बैठी होती है। सारी औरतें दुल्हन को देख देख कर यकीन रखती हैं कि वहां दूल्हा है, जबकि उन्होंने दूल्हा को देखा नहीं होता, और सारे मर्द दूल्हा को देख देख कर यकीन करते हैं कि वहां दुल्हन है, अगरचे मर्दों ने दुल्हन को देखा नहीं होता, मगर जब यह तय हुआ हुआ है कि दूल्हा होता है तो दुल्हन भी होती है, दुल्हन होती है तो दूल्हा भी होता है। तो जब नबी ने कह दिया कुरान और अहले बैत साथ साथ हैं, तो अगर कुरान मौजूद है तो मानो पर्दे में कोई और भी है जिसे अहले बैत कहा है। सलवात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। और ये बात रोशन है कि पर्दे से मुराद मादी पर्दा नहीं है, पर्दे से मुराद मारिफत का पर्दा है, यानी वो हमारे दरमियान है और हम पहचान नहीं पा रहे। बस जिस दिन हम पहचान लेंगे वही दिन ज़ुहूर का होगा। बहुत देर लगाई मैंने आपको, मंजिले मुसीबतें अहले बैत के बयान तक पहुंचने में। हमारा अकीदा यह है कि एक कतरा भी अगर हुसैन मौला के नाम पर आंख से आंसू का टपकेगा तो नबी का फरमान है, मौला सादिक का फरमान है, और इमाम रज़ा ने तो हमारी खूब रहनुमाई फरमाई है। फरमाया यबन शबील, अगर गमे दुनिया तुम्हें घेर रही हो, हमें दुनिया तुम्हें घेर रहा हो, तो खबरदार दुनिया की परेशानियों में रोना नहीं, फब के लिए हुसैन हुसैन के रो लेना। तुम्हारी दुनिया की परेशानियां तुम्हें महसूस नहीं होंगी, परेशानियां होंगी मगर तुम उसका असर नहीं लोगे, और मंजिल बढ़ाओगे और कदम बढ़ाओगे, जिंदगी गुजारोगे, हुसैन पे रो लेना। रोने वालों, मैंने तो ये हदीस भी देखी, फरमाया जिसने हुसैन पर 10 लोगों को रुलाया। फरमाते हैं हम महशर में उसकी शिफात करेंगे। न जाने फिर मासूम ने क्या सोचा, फरमाया जिसने हुसैन पे 3 लोगों को रुलाया हम महशर में उसकी हिमायत करेंगे। क्या मजलूमियत और क्या तनाई है। हो सकता है ऐसा भी कभी हो जाए कि जिसने हुसैन पर 1 आदमी को रोड़ाया हम महशर में उसकी शिफात करेंगे। फरमाया मन बका और अबका और तबा का, जो हुसैन पर रोया, जिसने हुसैन पर रोया और जिसने रोने का माहौल बनाया, यानी आप, मैं, जाकिर, ये बानी, इन तीनों के लिए फरमाया कि जन्नत इनमें वाजिब है। आपकी जो आवाजें बुलंद हो रही हैं
یہ تصنع اور بناوٹ نہیں ہے، یہ حکم نبی و رسول ہے، نبی و اہل بیت ہے۔ اور یہ جو ایام ہیں سفر کے، میرا تجربہ ہے، سال ہائے سال کا تجربہ ہے کہ 25 محرم امام سجاد کی مجلس شہادت ہے۔ جو امام سجاد کی شہادت کی مجلس ہوتی ہے اس میں گریہ بہت ہوتا ہے۔ اس سال بھی میں نے جلوس کی مجلس بھی پڑھی کراچی میں، اور شب شہادت بھی 2 مجلسیں پڑھی۔ اور سالوں کا تجربہ ہے کہ جب امام سجاد کی شہادت کی مجلس آتی ہے اس میں گریہ بہت ہوتا ہے۔ تو میں ایک دن اپنے آپ سے کہہ رہا تھا کہ آخر امام سجاد کے نام پہ اتنا گریہ کیوں ہوتا ہے، تو مجھے میرے من نے جواب دیا کہ یہ اس کی مجلس ہے جو 36 سال ہو گیا۔ اجرکم اللہ، یہ مجمع رونے آیا ہے اور ہم رونے کے لیے مجلس کرتے ہیں۔ چلیے سوچئے ذرا اس امام معصوم کے بندوں، ایک دو سال نہیں، پانی آتا تھا نا سامنے، جو رونے آئے تکلف نہیں کریں گے، مجھے بھی جلدی نہیں ہے، مجھے جلدی نہیں ہے۔ جب امام سجاد کے سامنے پانی آتا تھا تو پانی کو دیکھ کر روتے تھے۔ جب آپ کی کنیز نے ایک مرتبہ پوچھا ہوا تھا آپ ہمیشہ پانی کو دیکھتے ہیں، تو فرمایا جب پانی کو دیکھتا ہوں مجھے یاد آتا ہے میرے بابا حسین نے بھائی علی اصغر کے لیے پانی مانگا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ اپنی آوازوں کو آزاد کریں گے، جب آپ بلند آواز سے روتے امام کے اپنے سامنے دعا دیتے ہیں۔ جب امام کے سامنے کھانا آتا تھا تو امام کھانے کو دیکھ کے روتے تھے، جب پوچھا گیا مولا آپ کھانے کو دیکھ کے روتے ہیں، فرمایا ایک دن میں نے اپنی پھوپھی زینب کو دیکھا کہ وہ زندان شام میں بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہے۔ میں نے کہا پھوپھی اماں آپ عالم ہے غیر معلمہ ہے، نماز کھڑے ہو کر پڑھی جائے گی، آپ بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہیں۔ تو میری پھوپھی زینب نے فرمایا زینب آپ نے کھانا اتنا کم ہوتا ہے کہ میں اپنے حصے کا کھانا بھی بانٹ دیتا ہوں، میرے لال مجھے بتاؤ میں بغیر کھائے کتنے دن زندہ رہوں۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، حق ہے ایسے رونے کا۔ قصاب جانور کو ذبح کر رہا تھا، قصائی جانور کو ذبح کر رہا تھا، تو امام تیز تیز چلے اور قریب آ کے روکتے ہوئے کہا اسے پانی پلا لیا۔ والا ہم مسلمان ہیں، جانور کو پانی پلا کے ذبح کرتے ہیں، تو کربلا کی طرف رخ کر کے سلام کرتے تھے بابا پاک اور کہا بابا مسلمان جانور کو پانی پلا کے ذبح کرتا ہے اور آپ اپنے بچوں کے لیے پانی مانگتے رہے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ جب مجلس میں ایسا گریہ ہونا جیسا آج ہو رہا ہے تو امام زمانہ کو دعوت دیا کرے، بہت عالی ہے، ایک نگاہ ہماری اس مجلس پر بھی کی ہے۔ مولا یہ اسلام آباد میں پورے پاکستان کے لوگ بیٹھے ہیں، مولا یہ حاجت مند اور فقیر بیٹھے ہیں۔ اجرکم اللہ۔ ایک قصائی نے اچانک اپنے دکان پہ رکھے ہوئے گوشت کے کپڑے ڈالنے کپڑا ڈالنا شروع کر دیا، تو خریداروں نے پوچھا تم گوشت چھپا کیوں رہے ہو؟ کہنے لگے وہ دیکھو زین العابدین کھا رہے ہیں، وہ جب گوشت کو دیکھیں گے تو روئیں گے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ بڑے سخت سخت جملے کہہ رہا ہوں میں، بڑے سخت جملے کہہ رہا ہوں۔ کسی نے پوچھا مولا آپ گوشت کو دیکھ کے روتے ہیں؟ فرمانے لگے جب میں گوشت کے ٹکڑے دیکھتا ہوں مجھے کربلا میں گوشت کے بکھرے ہوئے
زینب کبھی دائیں جاتی تھی کوئی ہے، کبھی بائیں دوڑتی بھی جاتی تھی، مشرق کے گھوڑے مغرب کی طرف دوڑ رہے ہیں، میری بی بی زینب آوازیں لگا رہی ہے کوئی ہے جو نبی زادے کو بچائے، تم نے گلا تو کاٹ دیا، تم نے لباس تو اتار لیا، تم نے حسین کا امامہ لوٹ لیا، تم نے حسین کی ابا اتار لی، اب یہ بدن چھوڑ دو، हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया।